ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه الماوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى الى اخر الايه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. امين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعین، محترم خواتین، میری ماؤں اور بہنوں، ملی بھائیوں، پیارے بچوں، سورہ نجم کی تلاوت ہوئی ہے. سورہ نجم مکی سورتوں میں بالکل ابتدائی سورت ہے. اس سورت کا خصوصی امتیاز یہ ہے کہ علل اعلان سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کے سامنے یہ سورت پڑھا، اور جب یہ سورت مکے والوں کے سامنے پیش ہوئی تو اس سورت میں چونکہ سجدہ تلاوت ہے، سجدہ تلاوت فرمایا، نبی کے ساتھ جو مومنین تھے انہوں نے تو سجدہ کیا ہی تھا کیونکہ وہ تو ہمیشہ متبع ہیں. اس خاص معجزہ پیش یہ ہوا کہ جتنے کفار مشرکین تھے اس محفل میں بے ساختہ وہ سب سجدے میں گر گئے. یہ اس سورت کا خاص امتیاز ہے. صرف ایک شخص تھا جس نے سجدہ کرنے سے گریز کیا اور مٹی کو اٹھا کر پیشانی کو لگا لیا، کہا میرے واسطے یہ کافی ہے. خود مٹی کی طرف جانے کے بجائے مٹی کو اٹھا کے لگانا یہ اس کی کبر کی دلیل ہے. ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں نے اس کو حالت کفر میں مرتے ہوئے دیکھا ہے، یعنی اس کے اس کبر سے اللہ نے اسے حق عطا نہیں فرمایا اور وہ بے ایمان ہی ہو کر دنیا سے چلا گیا. لیکن اس صورت کا یہ امتیاز یہ ہے کہ سب نے بیک وقت سجدہ کیا. آیات سجدہ آخر میں انشاءاللہ آئے گی. دوسرا امتیاز یہ ہے کہ یہ سورت بھری محفل میں علل اعلان جب آپ نے یہ سنایا تو اس آیت میں اور اس رکوع میں خاص طور سے جو ترتیب ہے، جو الفاظ کا بہاؤ ہے، جس طریقے سے روانی ہے، پڑھنے والے سے لوگ سن کر متاثر ہو جاتے ہیں اور ایک خاص کیفیت طاری ہو جاتی ہے. یہ سورت چونکہ مکی ہے اور واقعہ معراج سے پہلے نازل ہوئی ہے، یہ جملہ یاد رہے گا تو آگے بحث سننے میں آسانی ہوگی کہ یہ پوری سورت واقعہ معراج سے پہلے کی ہے. اور واقعہ معراج کا، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ سے سرگوشی کرنا اور قرب میں جانا مراد لیا ہے، اس کو یہاں پر جو لایا گیا ہے یہ الفاظ ساتھ نہیں دیتے. اسی لیے بیشتر صحابہ کا خیال تھا کہ یہاں جو قربت کا ذکر آگے آ رہا ہے وہ حضرت جبریل امین کی اللہ کے نبی کے ساتھ ہے. اللہ کے ساتھ قربت کا ذکر تو معراج کے بیان میں ہے اور یہ سورت معراج سے پہلے نازل ہو چکی. یہ ابن کثیر کی رائے. بقیہ الفاظ
آپ لفظوں کے ساتھ جب دیکھیں گے تو اس میں دو بحثیں خاص طور سے آئیں گی. ایک تو آپ جو کچھ کہتے ہیں یہ اپنی طرف سے نہیں فرماتے بلکہ یہ اللہ کی طرف سے بطور وحی کے آتا ہے, آپ زبان سے ظاہر فرماتے ہیں. تو آپ کا ہر فرمان وحی ہے, تو وحی متلو اور غیر متلو کا فرق کہاں سے آیا؟ جب آپ کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ اللہ کی طرف سے وحی ہے تو متلو کیوں اور غیر متلو کیوں؟ اللہ نے جن باتوں کے لیے اپنے الفاظ عطا کیے ہیں وہ وحی متلو کہلایا, قرآن کی شکل بن گیا. اور جو باتیں اللہ کی ہیں لیکن الفاظ رسول اللہ کے ہیں وحی غیر متلو بنا, اسے حدیث کہا گیا. اس پر بھی طویل بحث آئے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ معراج کا واقعہ اس صورت میں کس طرح لایا گیا, جبکہ معراج کا تفصیلی واقعہ سورہ بنی اسرائیل پارہ 15 میں آیا ہے جہاں اسرا کا لفظ آیا ہے, سبحان الذی اسرا. لیکن اسرا اسری کے معنی آتے ہیں راتوں رات سفر کرنا, اس سے بیت المقدس تک کا سفر لیا گیا ہے. بیت المقدس سے اوپر کا سفر جو ہے اس کو معراج کہا گیا ہے. لفظوں کے ساتھ اس کو دیکھیں آپ, پہلا لفظ ہے ون نجم, اسی سے سورت کا نام سورہ النجم ہے. سورت مکی ہے, عقائد پر بات ہوگی. 62 آیتیں اور 3 رکوع پر مشتمل ہے. نجم کسے کہتے ہیں؟ نجم کے دو معنی آتے ہیں. ایک تو نجم یہاں ہے تاروں کے معنی میں, اور ایک نجم آئے گا سورہ رحمان میں, والنجم والشجر یسجدان. جب نجم کا لفظ شجر کے ساتھ آئے تو بے تنے کا درخت, بیلدار درخت کو کہتے ہیں, جیسے کدو کی بیل, تربوز کی بیل, ترئی کی بیل, ویسے بے تنے کے جتنے درخت ہیں ان تمام کو نجم کہا جائے گا جب اس کا ساتھ ہوگا شجر کے ساتھ. والنجم والشجر یسجدان, وہی وہ نجم یہاں بھی ہے لیکن شجر کے ساتھ نہیں ہے, یہاں نجم کے معنی ستارہ لیا گیا ہے. مشترک لفظ ہے, کامن ناؤن ہے, ایسے موقع پر تھوڑے سے فرق سے وضاحت ہو جاتی ہے. بلکہ بہت سے ایسے الفاظ ہیں جن کے معنی میں کوئی فرق نہیں ہوتا, موقع اور محل کے لحاظ سے خود متعین کرنا پڑتا. تو پہلا جو لفظ ہے نجم, نجم کے معنی تارا, واو قسم کے لیے ہے, والنجمی قسم ہے تاروں کی. تارا تو رات بھر رہتا ہے آسمان میں, اور اس وقت کی قسم کھائی جا رہی ہے جب تارے کی ایک خاص صفت ظاہر ہوتی ہے, وہ کیا ہے؟ اذا ہوا. اذا کے معنی جب, اور ہوا یہوی کے معنی آتے ہیں اوپر سے نیچے گرنا, یہاں مراد ہے غروب ہونے لگنا, بلندی سے نیچے کی طرف آ جانا, یعنی اس کا غروب ہونے کا وقت جب آ جائے. سورج غروب کب ہوتا ہے, چاند کب ہوتا ہے, تارے کب ہوتے ہیں, یہ سب فلکیات کی وہ بحثیں نہیں ہیں جو آدمی نہ دیکھ سکے. یہ تو ایسا ہے کہ ایک عام آدمی اٹھائے آنکھ اور دیکھ لے. سوال یہ ہے کہ یہاں پر تارے کی قسم کھا کر اس کے غروب ہونے کے وقت سے کیا چیز پیش کرنا مقصد ہے؟ اصل بتانا یہ ہے, جب تارا بیچوں بیچ میں ہوتا ہے تو اس کی سمتوں کا تعین نہیں ہوتا. تاروں کا اصل کام کیا ہے؟ سورہ نحل میں اللہ نے فرمایا, وہ بن نجمی ہم یہتدون, لوگ تاروں سے راستہ پتہ لگاتے ہیں, اور راستے کا پتہ تاروں سے اس وقت لگتا ہے جب تارے کوئی سمت میں جاتے اور آتے ہیں, تب تک تاروں سے پتہ لگتا نا مشکل. اس سے پہلے یہ بحث کئی دفعہ آ چکی ہے کہ رمضان میں عورتیں سحری پکانے کے لیے تاروں کو دیکھ کر اٹھ کے کھانا پکاتی ہیں. اب گاڑی کے 3 بجے ہیں,
وہ کیا دیکھ کے؟ تاروں کو دیکھ کے کہ یہ اس کی جگہ یہاں آئے تو 12 بجتے اور یہاں آئے تو 3 بجتے. تو تاروں کے ہٹنے سے ایک تو وقت مقرر ہوتا ہے، دوسرے سمت مقرر ہوتی ہے. دو مقام ایسے ہیں جہاں پر تاروں سے رہنمائی ملتی ہے، ایک تو ریگستان کا سفر جہاں اطراف کوئی چیز نہ ہو، طویل علاقہ ریگستان کا ہے، کوئی علامت نہ ہو تو وہاں آپ کا جانا کدھر ہے اور آنا کدھر سے ہے. اس تعین کو نجم بھی یعنی تارا ہی متعین کرتا ہے، وبالنجم ہم یہتدون کہا اللہ نے. اور ایک سمندری سفر، سمندر میں ہر طرف پانی ہی پانی، آپ آئے کدھر سے اور جانا کدھر سے، کہاں جا رہے ہیں، وہ تارے بتاتے ہیں. تو تارے جب اپنے مقام کو چھوڑتے ہیں تو گویا ان کے غروب ہونے کے وقت سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کس سمت میں جا رہے ہیں اور کہاں ہمیں جانا ہے. ایک وقت کا اور سمت کا تعین کرنا ہے. یہ سمت کا تعین کرنے سے مقصد کیا ہے؟ جواب قسم بنایا، ما غل صاحبکم وما غوا. ما غل صاحبکم، صاحب جو اردو میں استعمال ہے یہی عربی کا ہے. صاحب معنی ساتھ رہنے والا، ساتھی، اسی سے ہے صحابیت، اسی سے ہے صحابہ، اسی سے ہے صحبت، اسی سے ہے مصاحبت. اس کو کس کی صحبت لگ گئی بولتے؟ صحبت کا مطلب یہ ہے زیادہ سے زیادہ ساتھ اٹھنا بیٹھنا. صحابہ کو صحابیت نبی کے صحبت کی بنا پر حاصل ہوئی. تو صاحب کے معنی ساتھی، اور کم کے معنی تمہارا، تمہارا ساتھی، تمہارے ساتھ رہنے والا. ما غل نہ حق سے بھٹکے، وما غوا اور نہ غلط راستے پر ہوئی دی. غلط راستے پر جانے کو غوا، اس کی ماں نفی آ گئی. ما غوا غلط راستے پر نہیں گئے، غل گمراہ نہیں ہوئے، بھٹکے نہیں. کون؟ تمہارے ساتھی. یہ لفظ صاحبکم کہا کر اشارہ فرمایا کہ یہ کوئی نئے صاحب نہیں ہے جو آج نبی ہیں، تم نے کبھی دیکھا نہیں، بلکہ یہ تو تمہارے ساتھی ہیں، تمہارے ساتھ 40 سال تک مکے میں اٹھے بیٹھے رہے، تم نے ان سے کاروبار کیا، گفتگو کیا، معاملہ کیا، لین دین کیا، اچھے برے اوقات دیکھے. صاحبکم تمہارے ساتھی ہیں. یہ تمہارے ساتھی کیسے امانت دار ہیں، کس طرح صادق الامین ہیں، کتنے کاروبار میں صاف ستھرے ہیں، ان تمام چیزوں کو ظاہر کرنا مقصد ہے صاحبہم، صاحبکم تمہارے ساتھی. جب کوئی آدمی کسی سے کچھ کہتا ہے تو بولتا آپ کے دوست ایسے ہیں، مطلب یہ ہے کہ تمہاری دوستی کے باوجود ان سے ایسا ہوا. تو ساتھی ہونا، صحبت عطا کرنا، یہ تعارف اور پہلے سے آشنائی ہے ظاہر کرنا مقصد ہے. تو تمہارے ساتھی نہ راہ حق سے بھٹکے ہیں اور نہ وہ غلط راستے پر ہو لیے ہیں، یہ دعویٰ ہے. مکے والے کیا بول رہے تھے؟ مکے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگاتے تھے کہ یہ تو حق سے ہٹ گئے، آبائی وطن میں آبائی دین سے پھر گئے اور نئے دین میں لگ گئے، بھٹک گئے. اللہ نے آپ کے بارے میں فرمایا کہ آپ کے ساتھی نہ راہ حق سے بھٹکے ہیں نہ گمراہ ہوئے ہیں. یہ کیسے معلوم ہوگا؟ جب تارا ڈوبنے کے قریب ہوتا ہے، جب صبح طلوع ہوتی ہے، جب معلوم ہوتا ہے، صبح کی سفیدی جب آتی ہے اور تارے غروب ہوتے ہیں اور پو پھٹتی ہے تو ہر چیز واضح روشن ہو جاتی ہے. تمہارے ساتھی جو گمراہ نہیں ہیں اور راہ حق سے بھٹکے نہیں ہیں، جب تارا ڈوبتا ہے، دن نکلتا ہے، ہر چیز سمجھ میں آ جاتی ہے. اب یہاں بھی تم کو ہر بات سمجھ میں آنے کے لیے تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا، تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا، اور تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ تارا ڈوبنے کے بعد جب روشنی آ گئی تو ہر چیز سمجھ میں آ جاتی ہے. اب تھوڑے دن کے بعد
آہستہ آہستہ جب آپ کے فالوورز بڑھتے جائیں گے اور اسلام کے زیر نگی پورا مکہ مکرمہ آ جائے گا تب تم کو سمجھ میں آ جائے گا کہ تمہارے ساتھی کیسے ہیں، تم نے کیا سمجھا، تمہاری سمجھ غلط۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کے لیے، کفار مکہ کے اشکال کو دور کرنے کے لیے تاروں کی قسم کھائی ہے جبکہ وہ غروب ہونے لگے۔ یہاں تو قسم جواب قسم ہو گیا، دوسرا لفظ ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى۔ یہ دو آیتوں پر بہت طویل کلام کیا جا سکتا ہے اور لکھا ہے شارحین نے، ترجمہ لفظی کیا ہے، وما ينطق اور نہیں نطق فرماتے ہیں، نطق ينطق کے معنی آتے ہیں گویا ہونا، بولنا، نطق کہتے ہیں گویائی کو۔ حیوان کی دو قسمیں ہیں، ایک حیوان بولنے والا اس کو حیوان ناطق کہتے ہیں، اور ایک حیوان جو نہیں بولنے والا ہے اس کو حیوان غیر ناطق کہتے ہیں۔ انسانوں کو چھوڑ کر سب حیوان حیوان غیر ناطق ہیں، ان کو بولنا نہیں آتا، بولتے وہ بھی ہیں لیکن ہماری طرح نہیں بولتے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں بولنے والے ہیں۔ جیسے عرب کے لوگ ہم کو عجمی کہتے ہیں، کیوں؟ ان کی طرح سے عربی ہم نہیں بول سکتے تو وہ ہم کو عجمی کہتے ہیں، عجمی کے معنی گونگا، حالانکہ ہم گونگے ہیں، کوئی بھی آدمی گونگا نہیں ہے، لیکن ان کے مقابل میں عربی نہیں بول سکتا، فصاحت نہیں دکھا سکتا، تو وہ اہل عرب کے علاوہ سب کو عجمی کہتے ہیں۔ یہی حال ہے حیوان غیر کو، یعنی حیوان ناطق سے ہٹ کر ان کی گویائی ہے، کتا بھی بولتا، بلی بولتی، بکری بولتی سب، لیکن انسان ان کی باتوں کو سمجھ نہیں پاتا تو ان کو حیوان غیر ناطق کہا دیا، گھوڑے کو حیوان ساحل کہا دیا، ہیں کرتا، ہنہنانے کی وجہ سے اس کے حیوان ساحل ہے۔ یہ انسان حیوان ناطق ہے، اس کا نام کیوں پڑا ناطق؟ نطق کی وجہ سے، گویائی اس کے اندر رکھا اللہ نے، تو اسی سے مادہ ہے وما ينطقو اور نہیں نطق ہوتے ہیں، آپ بولتے نہیں ہیں، آپ زبان پہ باری الہ، یہ کس کا نام آیا؟ زبان پہ باری الہ یہ کس کا نام آیا کہ میرے نطق نے بوسے میری زبان کے لیے، میری زبان کے بوسے کس نے لیے؟ نطق نے، گویائی نے بڑھ کے چوم لیا زبان کو، تو نطق کہتے ہیں زبان سے بولنے کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بولتے تھے تو آپ کے دونوں دانت کے درمیان سے بجلی کی گوند چمکتی تھی، معلوم ہوتا تھا بجلی چمک گئی، سامنے بیٹھنے والوں جتنے ہوتے تھے سامنے ان تمام کے اوپر اس بجلی کا ایک خاص اثر ہوتا۔ آپ کے دانتوں میں تھوڑی سی سان تھی، کبھی غور کیا دانتوں میں حضور کے؟ حضور کے دانتوں کو، زبان کو، ہونٹ کو، ناک کو، پیشانی کو، بال کو، تلوے کو، ہتھیلی کو، کسی چیز کو چھوڑا نہیں گیا۔ شمائل ترمذی دیکھ لو، اس کے لیے نبی کے ایک ایک بال کی وضاحت آ چکی ہے، مگر ہم کو فرصت نہیں ملتی ہے کہ ہم اس کو بھی پڑھ لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لعاب دہن پر، آپ کے ہتھیلیوں پر کتنا گوشت تھا، کیسا آپ کے ہاتھوں میں قوت تھی، سب چیز ایک ایک چیز واضح کر دیا ہے، صحابہ نے نقل کر دیا ہے۔